ذکر مصطفیٰ نہ کریں، ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے۔ چند ایک شعر سرکار نے شانِ اقدسی چی جتنے بھی انتظامیہ نے برادر ہونا سارے نے پیچھے نظر ہے، میرے برادر مرزا نازر صاحب، راجہ اظہر صاحب، حاجی عدالت صاحب، حاجی رشید آسی صاحب، میرے برادر عالم زیب عباسی، اسیر ستی، سارے نے پیچھے نظر ہے۔ بھائی کڑی گلاکی سجدے کرے
Thank you.
آقا استاد ماسٹر ضیاء صاحب حاجی رشید صاحب میرے دادا استاد راجا افضل جی بار رائے صاحب چودھری ساتھ صاحب اور پنڈر تو جتنے انہوں نے گروپ میں ساتھی آئے اسیم ستی عالم جی بباسی مرزا نازت صاحب اور راجا حضر صاحب اور اج نی بزم نے چیف گیسٹ جڑے میرے برادر ان سارے دی پیچھے نظر ہے کافی اچھے Oh
حضرت میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ سرکار آستے کھڑی صدر پروگرام مفتی جی ارشاد حسین کی خدمت وچ جی صاحب جی صاحب کی چاہت ہے میاں صاحب جی مصرے دوسری خدمت پیش کر رہے ہیں جناب جوید اللہ پاک جوارے رحمت مقام عطا فرمان حاجی صاحب نے بڑے قریبی عزیز دوست انہوں نے یاد رہے اندر ایک مصرا میں پیش کر رہا جٹ نہیں سی لگتا وہ شکل یاد نہ رہی سرکار دیا سب فرمانے وہ ٹوری چلے اور شفاقت اور پیہ اللہ پاک انہاں نے قبر منور فرما انہاں پرانی یاد کیتا لگ جایا بھجوا چلیا پاگ کے دادا اجڑ چلیا
जलनी बड़े दरूद करा बन जाने कुड़ी ने पादे फेरा बड़े दरूद करा बन जाने कुड़ी ने पादे फेरा राजा तारक महोदय आप डर उन्हें याद रहने मेरे भाई जनाब के उदय कैर साहब इन्हें भी चाद और चाद है एक दूसरा मियाँ साहब रहे दोस्तों की गुफा रिपेश कर रहा हूँ तारक मरहूम याद रहे अंदर छोड़े
ਹਿਜਰਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਰੰਗੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਫਿਲਮਾਂ ਦੀ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਪਰਦੇਸੀ ਭਾਈਏ ਆਨਲਾਈਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣੇ ਪਏ ਚੌਧਰੀ ਅਮਜਦ ਪੇਰਾਲੀ ਹਾਲ ਕਿਮ ਇੰਗਲੈਂਡ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਵਾਦੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਦਿਗਰ ਸਾਥੀ ਸਾਡੇ ਭਾਈਏ ਸਾਥ ਗੰਗਾ ਔਰ ਤਾਰਕ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਹਤ ਮੁਤਾਬਕ ਸ਼ੇਰ ਯਾਦ ਨੇ ਰਾਂਗੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਖਿਦਮਤ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੁੜਿਆ ਦਿਲ ਜਾਣੀ ਆਵੇ ਅਸੀਨੇ ਵਿੱਚ
ਵਿੱਚ ਇਸ ਗੈਸ ਦੁਲਾ ਬਰਾਦਰਾਨ ਰਾਜਾ ਜੁਨੇਦ ਰਾਜਾ ਸ਼ਬਾਜ਼ ਰਾਜਾ ਦਨਿਆਲ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋਸਤ ਆਕਾਸ਼ ਕੁਰੈਸ਼ੀ ਜ਼ਿਸ਼ਾਨ ਅਲੀ ਅਹਿਸਾਨ ਗਿਆਨੀ ਰਾਜਾ ਬਿਲਾਲ ਰਾਵਲ ਪਿੰਡਲਾ ਤਲਕ ਚੌਧਰੀ ਗਫਾਰ ਰਾਜਾ ਵਸੀਮ ਰਾਜਾ ਰਈਸ ਨਦੀਮ ਗ੍ਰਸ਼ੀ ਰਾਜਾ ਇਕਸ਼ਾਬ ਇਸਲਾਮਪੁਰ ਅਜਗਰ ਅਸਲਾਨ ਗਿਆਨੀ ਸਖਰੋਟਾਲਾ ਤਲਕ ਦੁਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੋਸਤ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਸਾਦ ਨੇ ਖੇਰ
شیر ساتھ لے ساتھ لے مطابق ہے راجہ تیمور زبیر راجہ ویسکیو راجہ فیضان اور فیضی راجہ اسلام راجہ سنین راجہ سران راجہ وقاص آسی راجہ عمر فاروق ਗਿਰਾਮ ਆਜੀ ਰਿਸ਼ੀ ਨਾਮ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਸਮਾਦਰਾ ਇਦਾਰੇ ਖਾਲੀ ਕਰਾਇਆ
محفلیں موجود ہونا دی فرمائش کے مطابق چاندک مصرے اس گیت میں دوستوں کی شرمانی پیش کر رہا ہوں. بالخصوص دودھ برادران انہوں کی جات اور انہوں نے بھائی راجا عدیل راجا احمد راجا سفیر صاحب اور دوست ساتھی جناب چودھری عمران بدر کیانی مبشر بدر راجا زائد راجا حمید راجا نادر خان اور سارے بھائی شامی صاحب بیریا ٹاؤن نمتر لے نقصان جل کے میں فائد جمالا سنگتا بچا من نو ہر دم تیارا اے دشمن بھی جا دمیے یارا ایک بار ازما دسی او یارا دیا یار ایسا وہ یار ساڈے نال لات سہی او یارا دیا یار ایسا وہ یار ساڈے نال لات سہی او ایسا پیار لاڈی نال